هلي بسؤال اسأل واستفسر بشجاعة في القبر عرفنا ما الحال ماذا عندك يا مساء صلى الله عليه وسلم فرما رہے ہیں I and the last hour have been sent like this. تو حضرت محمد یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ میں یعنی حضرت محمد اور آخرت والا دن اس طرح بھیجے گئے ہیں, اس طرح انہوں نے اشارہ کر کے بتایا کہ اتنا یعنی ہم ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اتنے قریب ہیں ہم آپ. پھر وہی بات, 1400 سال گزر گئے آپ کو حضرت محمد گزرے ہوئے, 100 سال 200 سال 300 سال 1000 سال انتے لے آؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زندگی یہ سب کچھ نہیں ہے, یہ ایک تلخ حقیقت ہے, ایک کڑوی سچائی ہے کہ ہر ایک انسان جو اس دنیا میں پیدا ہوا اس نے ایک دن مرنا ضرور ہے. تو ایک سوال ہے جو ہر انسان کے ذہن میں اٹھتا ہے, کیا اس زندگی کے بعد بھی کوئی زندگی ہے؟ تو اس کے بارے میں اکثر لوگ سوال کرتے ہیں, اکثر پوچھتے ہیں, خاص طور پر جو ملحدین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی زندگی ہے یا نہیں ہے. تو اسلام جو ہے یہ سچا مذہب ہے, اللہ جل شانہ کا پسندیدہ مذہب ہے. تو اسلام کے مطابق اللہ جل شانہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اور قرآن پاک کے مطابق اس زندگی کے بعد ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ایک زندگی ہے, لیکن اس سے پہلے ایک ایسی گھڑی آئے گی جس کو الساعة کہا گیا, گھڑی یا ایک ایسا لمحہ, ایک ایسا وقت جس کو قیامت کہا جاتا ہے, قیامت کی گھڑی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ سوال کرتے تھے وہ قیامت کی گھڑی کب آئے گی, تو اللہ جل شانہ نے قرآن پاک میں اپنے پیارے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام سے فرمایا ہے, میرے محبوب یسألک الناس عن الساعة, یہ آپ سے قیامت کے بارے میں اس گھڑی کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ وہ کب آئے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ جل شانہ نے فرمایا, میرے محبوب ان سے فرما دیجئے, قل انما علمها عند اللہ, اس کا علم میرے اللہ کے پاس ہے, عند ربی میرے رب کے پاس ہے. اور آگے فرمایا, وما یدریک لعل الساعة تکون قریبا, اور تمہیں کیا خبر کہ قیامت کی گھڑی بالکل قریب ہو. ایک اور جگہ اللہ جل شانہ کا ارشاد پاک ہے, انہم یرونہ بعیدہ, یہ قیامت کو بہت دور دیکھتے ہیں, ونراہ قریبا, اور ہم اس کو قریب دیکھتے ہیں. یہ ایسے ہے جیسے کہ بندہ اگر زمین کے پاس سے بالکل یہاں پر زمین پہ کھڑے ہو کر دور تک دیکھنا چاہے تو اس کو زیادہ دور نظر نہیں آتا ہے, لیکن جتنا جتنا انسان بلندی پر جاتا ہے, جتنی ہائٹ پر جا کے انسان دیکھے گا تو اس کی نظر کی جو وسعت ہے وہ مزید بڑھ جاتی ہے, بہت دور تک نظر آتا ہے. تو انسان جتنے بھی ہیں وہ بہت زمین کے پاس سے دیکھ رہے ہیں, ان کو قریب کی چیزیں نظر آتی ہیں, تو یہ سمجھتے ہیں کہ قیامت جو ہے وہ آئے گی نہیں, یا آئے گی یہ تو بہت دور ہے. لیکن اصل حقیقت کا اس کو پتہ ہوتا ہے جو بہت بلندی سے چیز کو دیکھ رہا ہو. بعض دفعہ ہم گاڑی کو دیکھتے ہیں, اس کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کتنی سپیڈ میں آ رہی ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ ابھی گاڑی بہت دور ہے, جس طرح کسی کہنے والے نے کہا تھا ہنوز دلی دورست, کہ ابھی دلی بہت دور ہے. لیکن وقت کے گزرنے کا پتہ نہیں چلتا ہے, مسافت کا بھی اسی طرح طے ہوتے ہوئے پتہ نہیں چلتا ہے کہ کب وہ سر پہ آن کھڑی ہوتی ہے. تو قیامت کے بارے میں اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ وہ تمہارے اوپر یک لخت آئے گی, ایک دم آئے گی, اچانک آئے گی. اللہ جل شانہ نے فرمایا, وما تأتیکم الا بغتا, تم پر یہ قیامت کی جو گھڑی ہے وہ اچانک آئے گی. ثقلت فی السماوات والارض, اور یہ جو قیامت ہے یہ کس طرح آئے گی, یہ ایک بوجھ ہے, جس بوجھ کے گرنے سے زلزلہ پیدا ہوگا, جس سے آسمان پھٹے گا, اور یا جس بوجھ سے زمین پھٹے گی, یہ سارا کا سارا قیامت والے دن ہوگا جب پانیوں کو سمندروں کو آگ لگ جائے گی. تو اللہ جل شانہ اس گھڑی کے بارے میں فرمایا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اس کو بہت دور دیکھتے, انہم یرونہ بعیدہ, یہ دور دیکھتے ہیں, ونراہ قریبا, اور ہم اس کو بالکل قریب دیکھتے ہیں کہ یہ اچانک آ جائے گی, اور ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ قیامت کی گھڑی ان کے سر پہ آن کھڑی ہوگی.
अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाएं कि हम क़यामत से पहले उसकी तैयारी करें। और अक्लमंद वही इंसान है जो इम्तिहान से पहले इम्तिहान की तैयारी करता है। يأمر ربي إسرافيل في الموعد ينفخ في الصور فتدك الأرض بما فيها تنشق سماء وتمور.